السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آپ کا بھائی محمد ناظم القادری ایک بار پھر قادری شفا خانے سے قادری نیٹ ورک پر آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ جہاں بھی ہوں گے خیر و عافیت سے ہوں گے، میرے بتائے ہوئے نسخوں پر عمل کر کے خود بھی فائدہ اٹھا رہے ہوں گے، دوسروں کو بھی فائدہ پہنچا رہے ہوں گے۔ دوستو، آج ہم بات کرنے والے ہیں بہت ہی اہم ٹاپک پر، سینے میں بلغم یا بلغمی کھانسی یا پھر حلق میں بہت زیادہ بلغم کا جمع ہونا، پھیپڑوں پر بہت زیادہ بلغم کا جمع ہونا، ہمیشہ کھڑکر کی آوازیں آنا، سانس لینے میں تنگی وغیرہ، اس کے لیے بہت ہی بہترین ہم نسخہ لے کر کے آئے ہیں۔ آپ خود گولیاں بنائیں اور استعمال کریں، بہت ہی بہترین گولیاں ہیں۔ نسخے کی طرف ہم چلتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو پوست بہیڑا لینا ہے 100 گرام، کاکڑا سنگی آپ کو لینا ہے 100 گرام، ادرک کا پانی آپ کو لینا ہے 50 ملی گرام۔ دواؤں کو باریک کوٹ کر چھلنی سے چھان کر صفوف تیار کر لیں، پاؤڈر بنا لیں۔ اس کے بعد ادرک کے پانی میں گوندھ کر سائز کے مطابق گولیاں بنا لیں اور خشک کر کے کسی شیشے کے مرتبان میں، برتن میں، جار میں محفوظ رکھ لیں۔ ایک ایک گولی منہ میں رکھ کر کے اس کا لعاب چوسیں۔ ان گولیوں کے استعمال سے بلغمی کھانسی میں بہت مفید ہے۔ یہ گولیاں بلغمی کھانسی کو ختم کرتی ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی، اور حلق اور سینہ کو بلغم سے پاک و صاف کرتی ہیں۔ یعنی کہ سینے کے اندر جتنا بھی بلغم ہوگا تمام کو نکال کر کے ختم کر دیتی ہیں، سینے کو صاف کر دیتی ہیں، صاف ستھرا کر دیتی ہیں، اور حلق میں جو مٹھارنے کی آواز، مٹھارنے کا معاملہ رہتا کرتے ہیں لوگ، تو اس طرح سے یہ مٹھار جو ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے ان گولیوں کے استعمال سے۔ آپ بنائیں اور استعمال کریں۔ اپنے بھائی محمد ناظم القادری کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔